शुक्रिया। तो उम्मीद कर सारे प्यारे भाई ठीक हो जान। दोस्तों ये थोड़ा जिहा मैं सीनरी दिख लेना पिया कोट छोटे इलाके दे विच। सीनरी के नाल नाल एक टावर लगा खड़े ये पे ये टावर ये इलाका तुसा डिठा हो सी एक कमेंट दसे सो ये केड़ा इलाका है। हालांकि हर दोस्त ये तो गुजरते हैं कोट छुटा वेंदन और ये टावर केड़ी जगह ते लगा खड़े ये पे सामने टावर ये सपीटा मारी नाम मुराद आप ही डासन बिने पूरी ये सटे सन। अच्छा दोस्तों ये टावर दे आगू गुजरते पे ये फाटक यानी कि रेलवे फाटक मस्जिद इब्राहिम खलील जाई मैं तो कहना चाहूँगा। और इस तो बाद अगो ये वे रेलवे फाटक नाल नाल शुदा रक्शे वाला भी मेरे ख्याल शहर में जिन्हें बदे गर्मी है उधर छत ले उधर ये देखो खूबसूरत मनाजिर हैं। और इतना ज़्यादातर ट्रालियाँ भी चलते हैं मिट्टी से भरे हुए। और ये शायद पता नहीं बट्टे देवे पैन या कोट छुटा शहर दे विच यानी कि कोई बरात वगैरह थी है उन्हें वास्ते नहीं मैंने पता का नहीं। और दोस्तों जुड़े रहो सारे नाल इंशाल्लाह। पेज में नवा बनाए पहली वीडियो लेना पिया ये देखो। अच्छा दोस्तों उस तो बाद वल बाईपास से चढ़ते पे हैं बाईपास है उधर बाईपास जरा के कोट छोटे वाला बाईपास है ना इन्हें उधर चढ़ते पे हैं छोटे छोटे बच्चे झूले खेलते पे हैं। और ये वे बाईपास मामूरी रोड वाला बाईपास असा मैंने डीजी खान की तरफ इन्हें पे सीधा डीजी खान की तरफ निकड़ा बॉल क्रॉस करना पे रोड। शुएब खोसा में को मिल गए पहले मिला के शुएब वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक हो खरियाते यार पहला मिलाक बढ़ना मैं पहले पेज दे शुएब खोसा मिल गया जी जिंदाबाद इंशाल्लाह। शुएब इलाका दिखेगा मैं दोस्ते को ते पहला मिलाक बढ़ना बता पेज बस उम्र तक बताए हाँ बहुत जन पता ही नहीं मैं शुएब खोसा आ गए जिंदाबाद। दोस्तों ठीक हो खरियाते शुएब भाई बिल्कुल फिट हो अदा मैं चैनल का नाम रखे बरकत का सफर आए विलाग हाँ ये सारे दोस्तों को रिक्वेस्ट करें क्या। अच्छा दोस्तों बी गाल है जेरे वीडियो बनाओ एक तो कुल्फी वाले तो पापड़ वाले तो सब्जी वाले ये शोर कर अगर रोड से चलो शुएब भाई ट्राले वाले शोर मचा रहे हैं। अच्छा शुएब भी तो बड़े समय में मैं पेज का नाम रखे बरकत का सफर माशाल्लाह बरकत का सफर पहला व्लॉग बने दे पियूँ पहली वीडियो लेंदे पियूँ। दोस्तों इलाका ही देखो इंशाल्लाह सफर ही बरकत है वैसे भी बरकत इंशाल्लाह। अच्छा सुथरा पंजाब वाले ये देखो ये इन्हें वो है अपना ये कूड़ा गिरगट सारा सुथरा पंजाब वाले जमा करें पानी मरे दे माशाल्लाह रोड के उत्ते पानी मरे यार बड़ी मेहनत कर शदीद गर्मी दे यार। दोस्तों ठीक हो खरियाते दोस्तों पहला व्लॉग मैं पेज वास्ते बनाया गप शप मतलब कमेंट तुम नहीं रखो ख्याल कराए इलाका देखो एंजॉय करो इंशाल्लाह नित नई वीडियो और मुख्तलिफ इलाके का वीडियो मुख्तलिफ तस्वीर मुख्तलिफ सफ़र करे तो इंशाल्लाह जुड़े रहो। बरकत का सफ़र पेज लाजमी फॉलो करने इंशाल्लाह तो आपको चंगे तो चंगे अच्छे तो अच्छे वीडियो मिलते हैं। शुक्रिया थैंक यू। वे कोट छुट्टा यानी कि बाईपास के नाल ये सारे गुड ट्रांसपोर्ट यानी कि ये जो ट्रक वाले छुदे इन्हें का यह अड्डा दूर दराज से अपना लोड वगैरह चाह के वेंदे और ये होटल है इब्राहिम होटल ये होटल के सामने देखो ये ट्रक वाले खड़े है जेरे दोस्त को ज़रूरत हो ट्रक स्पेशल करना हो कितने सामान पहुँचाना हो ये ट्रक वाले ई होटल के सामने ई साइड से खड़े होंगे और ये मुख्तलिफ इलाके यानी कि पूरे पाकिस्तान के ट्रेवल करें और सामान पुजे मकसद है कोई गंदम हो या कोई फूड का सामान हो जो भी सामान हो लोग अंदर इतना ट्रकें को स्पेशल करें और स्पेशल करके अपने मंजिल मकसूद तक पहुँच दें उतना बन के अपना सामान लें दें। ये दोस्तों ये इलाका ही वे ये काम थी ना पे
یہ پہ مزدور سے کام کرے پہ وہ مکسچر مشین ہے پتہ کیا ہے وہ کھڑی ہے سامنے یہ پہ ماشاء اللہ میں جیویں کہ تو کو آکھے نا انشاءاللہ این پیج دے تو کو ایسے ایسے ویڈیو مل سے نا تو خود حیران تھی جو اچھا دوستو اندر نال ابراہیم ہوٹل دے نال ایک بیا یہ ٹرک اڈا بھی ہے تا میاں والی گڈاز کمپنی اے دیکھو اے میاں والی گڈاز فروٹک ایجنسی اے قانونی دے نال ہے اے تا یعنی کہ ٹرکیں دے اڈے بہوں ہوندے اے پہ اے قانونی بہترین اچھی قانونی لوگ اندر نہیں تھا پلاٹ وغیرہ اپنے گھندن انشاءاللہ پورے پاکستان دے ولاگ تو کو دیکھے سوں انجوائے کرے سو دوستو سوئمنگ پول لگا پہ اور دندے پہ چوہر وغیرہ سینری بھی چیک کرو سینری نا میں کھاڑ میں یہ بارے والے نا اچھا یہ دوجا گیٹ ہے دوستو اپنا ایک قانونی دا دوجا گیٹ ماشاء اللہ روڈ دی رونق ہینو ٹرک یہ پہ بڑے ٹرک ایک روڈ دی رونق ہونا ہم نے کیا چاہیے انشاءاللہ ٹریول کرے سوں تو آپ کو ولاگ دکھے سوں چاہے دوستو تو گھر بیٹھے کیونکہ سفر میں کرنا پٹرول سڑنا دور دراز علاقے سے میرا انشاءاللہ تو دکان پہ بیٹھے ہوئے دفتر بیٹھے ہوئے گھر بیٹھے ہوئے کتنے ہی بیٹھے ہوئے تو اچھی ویڈیو مل رہے سن اچھا یہ سینری چیک رہے سو دوستو سادہ قانون یہ کڑے اپنا یہ پہ ماشاء اللہ اوور لوڈنگ ٹریکٹر والے کھڑے ہیں ٹریفک والے انہیں کو ہدایت کریں تھے کھڑے کہ یار اوور لوڈنگ نہ کرو سارے محافظ کھڑے تھے ویسے بھی اوور لوڈنگ کا احتیاط کریں سارے ٹریکٹر ٹرالی والے میرا لیکن کہیں حادثے کا سبب نہ بن ملے اس واسطے ٹریفک والے نے کو روکی کھڑے ہیں کہ احتیاط کرو بھلا ناراضی تھی پہ کو روکیا کیوں نہیں لیکن روکن قانون کا فرائض ہے ہدایت کرنے نقصان نہ کرو بٹا ریٹو جا کے تو تیتری موڑ دے نال تیتری موڑ بائی پاس ملے شاہ طرف مجھو نا ڈیریک نے آؤ تیتری موڑ کرنے والا کوٹ چھوٹا شہر ہے مجھو ایک تو ایک سونا جا شو روم نظر دی ہونڈا عطا موٹرال یعنی کہ موٹر سائیکل ہیں ہونڈے دے ٹھیک ہے نا عطا موٹرال شو روم یہ چھوٹے دے پہ اس تو بعد سیدھا تو سو کوٹ چھوٹے ماشاءاللہ خوبصورت شہر خوبصورت نظارے جنی خوبصورتی ہے کہ یہ گھوٹے والے تو آپ کو رستے میں مل سن گھوٹے والے یہ سامنے جڑے نا یہ گھوٹے والے ہیں الحمدللہ زبردست شہر ہے یار کوٹ چھوٹا بہترین عمر مشینری سولر سسٹم یہ استاد شفیق دی دکان ہے جہاں کاراں بنیا تو پڑے تھے ماشاء اللہ دوستو وزٹ کرے سو انجوائے کرے سو یہ پیج کو لائک بھی کرے سو تاکہ تو آپ کو نمیاں تو نمیاں ویڈیو مل سن ماشاء اللہ اچھے ویڈیو زبردست یار ستھرا پنجاب دے ورکریں کو دیکھو کتنی شدت نال گرمی ہے آج اس شدت دے وچ گرمی دے وچ اپنا محنت کرنے کا ماشاء اللہ یہ دیکھو این طرف ہی تو آپ کو ستھرا پنجاب والے مل سن اور این طرف ہی جو دے محنت مزدوری کریں اچھا دوستو تھوڑا جہاں اگوتے دے سو نا افنان آئس کریم افنان ریسٹورنٹ باربیکیو افنان یہ پہ بہترین اچھے کھانے چائے وغیرہ آئس کریم وغیرہ بہترین مل گئے تو اس تو بعد تو آپ کو مل سی ایک ٹریکٹر کا شو روم جتنا غازی ٹریکٹر کھڑے ہو سن یہ پہ اور ان تھوڑا اگوتے ہو سو ایک پیٹرول پمپ ہو سی پی ایس ہو یعنی کہ صرف انجوائے واسطے تو آپ کو دکھیں پہ یار دوست دور دراز کرنے
سعودی عرب دبئی اور بے ملک جڑے سارے پاکستانی برا ہیں اپنا ملک اپنا وسیب اپنا علاقہ اپنا شہر دیکھ کے خوش تھے سن ماشاء اللہ. یہ واسطے زیادہ تر ویڈیو میں بڑے نہ رہا یہ ٹرک نے سامان لانا پہ دیکھو یار. یہ پیج کو فالو بھی کرو لائک بھی کرو انشاءاللہ مزید کو اچھے اچھے ویڈیو مل سن. یہ شہر دے انٹر تھی بھی ماشاء اللہ یہ پہ یہ فریجاں تو مل سن زبردست. یہ دیکھو ہیئر کمپنی پیناسونک کمپنی ڈھیر کمپنی نے دوستو یہ ویڈیو کو شیئر کرے سو نال نال انشاءاللہ برکت کا سفر جاری ہے. مزید وہ اچھے تو اچھے ویڈیو مل سن. اے مریم نواز گرین بس انہیں اپنا سٹاپ ہے یہ جرا ڈیٹے ایک سٹاپ این طرف ہوئے بیا سٹاپ اون طرف ہوئے جرا ڈی جے خان ویسن اون طرف ہوئے جرا ڈی جے خان میں بس اسی اون طرف ہوئے رہائش کا اسسٹنٹ کمشنر کوٹ چھوٹا. دوستو ماشاءاللہ ایک کمنٹ دسے سو کہ ویڈیو تو آپ کو کیویں لگی ہوتی دبئی سعودی عرب پاکستان جتوں نے بھی دوست دے پے یہ ویڈیو دیکھ سو کمنٹ کرے سو لازمی. شکریہ تھینک یو.